मिस्री में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यसु नासरी के नाम से आमीन। मसीह में ईद ज़हूर मसीह आप सबको मुबारक हो। पहली तिलावत इशाया नबी का सहीफ़ा उसका 60 बाब पहली आयत से छठी आयत। खुदावन की तजल्ली तुझ पर तुलू हुई है। खुदा बाप, बेटे और उल कुद्दस के नाम से आमीन। खुदावन फरमाता है, उठ मुनव्वर हो, क्योंकि तेरा नूर आ पहुंचा है और खुदावन की तजल्ली तुझ पर तुलू हुई है। क्योंकि देख, तारीकी जमीन पर छाई हुई है और कौमों पर अंधेरा है, लेकिन तुझ पर खुदावन तुलू है और उसकी तजल्ली तुझ पर ज़ाहिर है, और कौमें तेरे नूर की तरफ और शैतान तेरी रोशनी की चमक की तरफ चलेंगे। अपनी आंखें उठाकर नजर दौड़ा, वो सब के सब जमा हुए और तेरे पास आए। तेरे बेटे दूर से आ रहे हैं और तेरी बेटियां गोद में उठाई हुई हैं। तब तू देखेगी और खुशी से चमक उठेगी और तेरा दिल धड़केगा और कुशीदा होगा, क्योंकि समुंदर की विरासत तेरी तरफ फिरेगी और कौमों की दौलत तेरी तरफ आएगी। ऊँटों की कसरत तुझ पर फैलेगी, यानी मदियान और हिफिया की सांडनियाँ वो सब सबा से आकर सोना और लुबान ला रहे हैं। वो खुदावन की हम के मुबशर है। खुदावन के पाक कलाम पढ़े और सुन जाने पर खुदावन की बरकत हो, खुदावन का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ाया जाएगा। ज़बूर 71, उसकी पहली आयत से दूसरी, 7वीं से 8वीं, 10वीं से 13वीं आयत। जमाती जवाब। ऐ खुदावन, सब कौमें तुझे सजदा करेंगी। ऐ खुदा, शाह को अपना अदल और शाहजादे को अपना सदीक अता फरमा, तो वो सदाकत से तेरी कौम पर और इंसाफ से तेरे गरीबों पर हुक्मरान होगा। जमाती जवाब। ऐ खुदावन, सब कौमें तुझे सजदा करेंगी। उसके अयाम में रास्ती शगुफ्ता होगी और जब तक चांद कायम है अमन की फरावानी रहेगी, और वो समुंदर से समुंदर तक और दरिया से लेकर इंतहाई ज़मीन तक हुकूमत करेगा। जमाती जवाब। ऐ खुदावन, सब कौमें तुझे सजदा करेंगी। शाहरून, तरशीश व जज़ायर नजरें गुजरानेंगे। हारून, अरब व सबा हदिये लाएंगे और तमाम बादशाह उसको सजदा करेंगे। सब कौमें उसकी खिदमत गुजारी करेंगी। जमाती जवाब। ऐ खुदावन, सब कौमें तुझे सजदा करेंगी, क्योंकि वो मुहताज को जब वो फरियाद करे और गरीब को जिसका कोई मददगार ना हो छुड़ाएगा। वो मस्कीन व मुहताज पर तरस खाएगा और मुहताजों की जानें बचाएगा। जमाती जवाब। ऐ खुदावन, सब कौमें तुझे सजदा करेंगी। खुदावन के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो, खुदावन का शुक्र हो, आमीन। आज की दूसरी तिलावत मुकद्दस पालूस रसूल का खत इफसियों के नाम 3 बाब, 2 से तीसरी, 5वीं से 6ठी आयत।
اب یہ کشف کیا گیا ہے کہ غیر قومیں بھی ہم میراث ہیں۔ اے بھائیو، تم خدا کے اس فضل کی مختاری سے آگاہ ہو گئے جو مجھے تمہاری خاطر دیا گیا، کہ وہ بھید مجھے انکشاف سے بتایا گیا۔ چنانچہ میں پہلے اس کا مختصر بیان لکھ چکا ہوں، جو اگلی پشتوں میں بنی آدم کو اس طرح معلوم نہ ہوا، جس طرح اس کے مقدس رسولوں اور نبیوں پر روح سے اب ظاہر ہوا ہے، کہ غیر قومیں مسیح یسوع میں انجیل کے وسیلے سے ہم میراث اور ہم بدن اور وعدے کی ہم کثرت ہوں۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ ہاللویا، ہاللویا، ہاللویا۔ ہم نے اس کا ستارہ مشرق میں دیکھا ہے اور ہم خداوند کو سجدہ کرنے آئے ہیں۔ ہاللویا۔ آج کی انجیل مقدس متی کے مطابق اس کا دوسرا باب پہلی آیت سے 12ویں آیت۔ ہم نے اس کا ستارہ مشرق میں دیکھا ہے اور ہم بادشاہ کو سجدہ کرنے آئے ہیں۔ اس وقت یہودا کے بیت لحم میں جب یسوع پیدا ہوا تو دیکھو، مشرق کے کئی مجوسیوں نے یروشلم میں آ کر کہا کہ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے، کیونکہ ہم نے مشرق میں اس کا ستارہ دیکھا اور اسے سجدہ کرنے آئے ہیں۔ جب ہیرودیس بادشاہ نے یہ سنا، تب وہ اور اس کے ساتھ تمام یروشلم گھبرایا۔ تب اس نے سب سردار کاہنوں اور قوم کے فقیہوں کو جمع کر کے ان سے پوچھا کہ مسیح کہاں پیدا ہونا چاہیے۔ انہوں نے اس سے کہا، یہودا کے بیت لحم میں، کیونکہ نبی کی معرفت یوں لکھا ہے کہ اے بیت لحم یہودا کی سرزمین، تو یہودا کے رئیسوں میں ہرگز کم ترین نہیں، کیونکہ تجھ میں سے ایک حاکم نکلے گا جو میری امت اسرائیل کی غلہ بانی کرے گا۔ تب ہیرودیس نے مجوسیوں کو چھپکے سے بلا کر ان سے تحقیق کی کہ وہ ستارہ کب دکھائی دیا تھا، اور یہ کہہ کر ان کو بیت لحم میں بھیجا کہ جاؤ اور اس بچے کی بابت خوب دریافت کرو، اور جب اسے پاؤ مجھے خبر دو کہ میں بھی آ کر اسے سجدہ کروں۔ وہ بادشاہ سے یہ سن کر روانہ ہوئے، اور دیکھو، وہ ستارہ جو انہوں نے مشرق میں دیکھا تھا ان کے آگے آگے چلا، یہاں تک کہ اس جگہ کے اوپر آ کر ٹھہر گیا جہاں وہ بچہ تھا۔ وہ ستارے کو دیکھ کر نہایت خوش ہوئے، اور گھر میں داخل ہو کر اس بچے کو اس کی ماں مریم کے ساتھ پایا، اور اس کے آگے گر کر اسے سجدہ کیا، اور اپنے ڈبے کھول کر سونا اور لبان اور مرغ اسے نظر گزرانا، اور خواب میں آگاہی پا کر کہ ہیرودیس کے پاس نہ جائے، وہ دوسری راہ سے اپنے ملک کو واپس چلے گئے۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح، تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔